बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 16 फरवरी और दिन है जुमे का। ऐसा लगता है कि नून का सियासी चेहरा नूनी वोट बैंक का असल मरकज़ और बरसों से पंजाब की बिजनेस क्लास का पसंदीदा लीडर रूठ गया है। उसे कमज़ोर हुकूमत का चैलेंज कबूल करके खुद ड्राइविंग सीट पर बैठना चाहिए था, मगर उसने स्टीयरिंग अपने मैनेजर भाई के हवाले कर दिया। हो सकता है कि वो अब भी बैक ड्राइविंग करे, लेकिन जब वो खुद ड्राइव करता था तो साथ साथ सियासत भी करता था। छोटे भाई का ज़्यादा फोकस मैनेजमेंट पर होता था, सियासत पर नहीं होता था। अच्छा, ये बड़ा धचका लगा है नून लीग के हामी साफियों को ना, बहुत उनको दिल में उनके दर्द उठा है कि मियाँ साहब वज़ीर आज़म नहीं बन रहे। ज़ाहिर है लोगों को नज़र आ रहा था कि जहाज़ पे ऊपर चक्कर लगाएंगे, पाकिस्तान में हेलीकॉप्टर ग्रुप होगा, जहाज़ों पे कभी मियाँ साहब के साथ हम अमेरिका जा रहे हैं, कभी चाइना जा रहे हैं, कभी कतर जा रहे हैं, कभी यूएई जा रहे हैं, कभी सऊदी अरब उम्रे करने जा रहे हैं, कभी सरकारी हज करने जा रहे हैं। तो ये जिनको इन बात का एक वो था एक्सपेक्टेशंस थी, तो उनको तो बड़ा झटका लगा, उनका दिल हिल गया बेचारों का। अच्छा, सुहेल वड़ाई साहब कहते हैं कि वो सोचता तो होगा, यानी नवाज शरीफ सोचता होगा कि उसके साथ क्या हुआ और किसने ये किया। उसे बड़े शौक से वापस लाया गया, मुकदमात ख़त्म हुए, लेवल प्लेइंग फील्ड का बंदोबस्त हुआ, मुखालिफ जेलों में डाले गए, बेहतरीन उम्मीदवार थे उनमें से भी चुन चुन के खड़े किए गए। अच्छा, ये देखें ना कि इस चीज़ के ऊपर ये आवाज़ नहीं बुलंद करते रहे कि लोग जेलों में, इनको निकालें, गलत कर रहे हैं आप। ये लोग बस ये करते रहे कि पीटीआई नहीं आ रही, पीटीआई नहीं आएगी, 35 से ज़्यादा सीटें इनको नहीं दी जाएंगी। लेकिन अवाम ने कहा अच्छा हम तुम्हें बताते हैं। और मैं आपको बताऊं, ये अंसार अब्बासी साहब जैसे लोगों की खबरों की वजह से और ये ओन चौधरी जैसों की प्रेस कॉन्फ्रेंस की वजह से लोगों ने नफरत में लोग निकले, और ये जजेस जिन्होंने फैसले दिए उनकी नफरत में लोग निकले। और अब फिर मतलब अभी तक हमने नहीं सीखा। अभी भी हमें लगता है कि अंसार अब्बासी साहब से हम खबरें लगवा के बयानियां बना लेंगे, ओन चौधरी से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके हम बयानियां बनवा लेंगे, और ज़्यादा नफरत बढ़ेगी, और ज़्यादा नफरत बढ़ेगी। हम गलतियों पर गलतियां करते जा रहे हैं, हमने अभी भी नहीं सीखा 8 फरवरी से। उसके बाद जनाब कहते हैं कि सुहेल वड़ाई साहब, मुक़्तदर भी मेहरबान थी नवाज शरीफ पर, मुक़्तदर भी यानी इस्टेब्लिशमेंट भी मेहरबान थी, बस कमी थी तो बयानिए की। मजलूम कार्ड मुखालिफ पार्टी के पास चला गया था। मुइशत का नारा इसलिए कामयाब ना हुआ कि पीडीएम हुकूमत की मुआशी कारकर्दगी बहुत ख़राब थी। अदलिया के खिलाफ बयानियाँ बनाने की कोशिश की गई, लेकिन वो इसलिए ना चल सका कि मौजूदा अदलिया तो मेहरबान थी। इसलिए तजाद को ये सुहेल वड़ाई साहब कह रहे हैं कि काजी फाइजी साहब मेहरबान थे, आमिर फारूक साहब मेहरबान थे, इस्टेब्लिशमेंट मेहरबान थी, ये सुहेल वड़ाई साहब लिख रहे हैं। अच्छा, अदलिया तो मेहरबान थी, इसलिए तजाद को समझना और समझाना मुश्किल था। माजी की मुक़्तदरा के खिलाफ भी खुलकर बोलने में कई अमर माने थे, वो भी ना बोल सके। कुछ ज़ाती मसाइल भी आड़े आते रहे। वो कभी बहुत ज़्यादा नहीं बोलता, कभी लोग प्यार से उसे गूंगा पहलवान भी कहते हैं। नवाज शरीफ को गूंगा पहलवान भी कहते हैं। पाकिस्तान आने के बाद उसने वो ना मीडिया से मिला ना ही आम लोगों से। मखसूस लोगों के घेरे ने उसे ज़मीनी हक़ाइक़ से बहुत दूर रखा। अच्छा, अब नवाज शरीफ पे डाल रहे हैं कि उसको सही हक़ाइक़ नहीं पता था, उसे ज़मीनी हक़ाइक़ नहीं पता था, उसे ज़मीनी हक़ाइक़ ठीक बताए नहीं गए। भाई, आप लोगों ने कॉलम लिख लिख के नवाज शरीफ को बताया है कि 2/3 मेजॉरिटी तुम्हें मिल रही है, एस्टेब्लिशमेंट के पास तुम्हारे लिए ऑप्शन कोई नहीं है, तुम्हें लाया जाएगा। आप लोगों ने अपने कॉलम्स में लिखा है, और आज आप कह रहे हैं कि मियाँ साहब जो है वो इर्द गिर्द के लोगों की नहीं, उनको सही पता नहीं चलता था। हालांकि मियाँ साहब के बारे में यह है कि वो 4-5 सहाफ़ियों की बात ज़्यादा सुनते हैं, उनके कॉलम्स पर एतमाद ज़्यादा करते हैं, बजाय इसके कि पूरी पार्टी कोई मशवरा दे। उसके बाद सुहेल वड़ाई साहब कहते हैं कि जब नताइज सामने आए तो उसे महसूस हुआ होगा कि जिसने भी ये सब किया है उसके साथ हाथ हो गया, कि ये जिसने भी नवाज शरीफ के साथ किया लेकिन नवाज शरीफ के साथ हाथ हो गया। ये सुहेल वड़ाई साहब कह रहे हैं। उसके इक़्तिदार से पीछे हटना उसके रूठने की निशानी है, जिससे नून के वोटर का दिल ज़रूर टूटा होगा। इलेक्शन से चंद दिन पहले मुक़्तदरा उसे मजबूत हुकूमत देने पर आमादा थी। मुइशत की तरक्की के लिए बांग्लादेश मॉडल बनाकर मुक़्तदरा और अदलिया की मुकम्मल हमायत उसे देना थी। यानी सुहेल वड़ाई साहब कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट की भी हमायत नवाज शरीफ को होनी थी 10 साल के लिए, काजी फाइज़ साहब की भी, उसके बाद काजी फाइज़ साहब के बाद मंसूर अली शाह साहब की भी। यानी अदलिया में तो ज़ाहिर है काजी फाइज़ साहब के बाद मंसूर अली शाह साहब हैं, तो ये कह रहे हैं कि इन सब की हमायत होनी थी, मंसूर अली शाह साहब की भी, इन सारों की, अदलिया की पूरी हमायत होनी थी नवाज शरीफ के पीछे। मगर मुक़्तदरा के मंसूबे और अंदाजे दोनों नाकाम हुए। असल वजह मुक़्तदरा का यकजां ना होना और बार बार मंसूबे बदलना थी। कभी आज़ाद उम्मीदवारों का मेला लगाने की मनसूबाबंदी की गई, तो कभी हंग पार्लियामेंट की, कभी नून को सब कुछ देने की बात की जाती, और कभी कहा जाता कि दवाई ज़्यादा डाल दी गई तो नून को रोकेंगे कैसे। कभी कहा जाता था कि वो तो माजी में भी मुक़्तदरा से लड़ता रहा है, इस बार भी लड़ेगा, इसलिए बंदोबस्त पहले से कर लेना चाहिए। मुक़्तदरा के 2 बड़े तो चाहते थे कि वो आए और मजबूत हुकूमत चलाए, यानी नवाज शरीफ आए। मुक़्तदरा के इस्टेब्लिशमेंट के 2 बड़े चाहते थे कि नवाज शरीफ आए और हुकूमत बनाए, मजबूत हुकूमत चलाए। लेकिन 2 बड़ों के नीचे वाले इस हिकमत अमली से मुतफिक नहीं थे, वो चेक एंड बैलेंस के ज़्यादा हामी थे। मुक़्तदरा के बदलते हुए फैसलों ने उसे लाजमी मायूस किया होगा, यानी नवाज शरीफ को बहुत मायूस किया होगा, इसलिए वो रूठ के बैठ गया है। नवाज शरीफ रुस गए हैं जनाब, नाराज़ होकर बैठ गए हैं।
جیسے وہ پہلے نہیں تھا کہ پیٹرول بڑھا تھا تو میاں صاحب ناراض ہو کے چلے گئے اور آنکھوں میں آنسو تھے اور بالکل سارا ان کی قمیض گیلی ہو گئی، آنسوؤں سے تر ہو گئی اور بہت روئے اور دھاڑے مار مار کے رو رہے تھے اور دھاڑے ان کی آوازیں آتی رہی چیخنے کی اور باہر نکل رہے تھے، لوگوں نے وہ گھر والوں نے بڑی مشکل سے پکڑ کے بٹھایا، بہت پریشان تھے کہ پیٹرول کی قیمتیں کیوں بڑھ رہی ہیں۔ نواز شریف نے 4 دہائیوں سے بھی طویل اپنے سیاسی کیریئر میں کئی اتار چڑھاؤ دیکھے۔ وہ مقتدرہ کے لاڈلے کی حیثیت سے سیاست میں وارد ہوا، اب یہاں پہ مان رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ہی نواز شریف کو لائی تھی۔ وہ مقتدرہ کے لاڈلے کی حیثیت سے سیاست میں وارد ہوا، اس ضیائی زمانے میں پیپلز پارٹی سوتیلی تھی، اس کے مخالف لاڈلا ہوا کرتے تھے۔ صوبائی وزیر خزانہ بنے، پھر وزیر اعلیٰ پنجاب کو عہدہ حاصل کیا۔ اس زمانے میں لاہور اور پنجاب پیپلز پارٹی کا لاڑکانہ ہوا کرتا تھا۔ اس نے ترقی، معیشت اور روزگار جیسے حربے اختیار کر کے اپنی سیاسی گنجائش نکالی اور پھر کچھ خوف اور کچھ ترغیب سے آہستہ آہستہ پیپلز پارٹی کو کمزور کیا۔ ساتھ ہی ساتھ وہ پنجاب کی مڈل کلاس، بالخصوص پنجاب کی بزنس کلاس کی آنکھوں کا تارہ بن گیا۔ پی پی مخالف محاذ رائی کا چیمپئن ہونے، دائیں بازو کے واحد لیڈر ہونے اور اپنے مذہبی تشخص سے اس نے جماعت اسلامی اور مذہبی جماعتوں کا ووٹ بینک بھی اپنی طرف کھینچ لیا۔ پیپلز پارٹی پنجاب میں اس کی سیاست کا مقابلہ نہ کر سکی اور آہستہ آہستہ اس کا ووٹ بینک بالکل ہی ختم ہو گیا۔ دوسری طرف لاڈلا بھی آزمائشوں میں مبتلا ہو گیا، مقتدرہ سے بگڑی تو سوتیلا ہو گیا، مگر سمجھدار بہت تھا، ہمیشہ پچھلا دروازہ کھلا رکھتا تھا۔ یہ بھی انکشاف کر رہے ہیں کہ نواز شریف بظاہر اسٹیبلشمنٹ سے لڑ ہوتا تھا لیکن پچھلا دروازہ کھلا رکھتا تھا، بیک ڈور رابطے ہوتے تھے، بڑا سیانہ تھا۔ اچھا یہ سیانہ کہہ رہے ہیں، آپ بتا دیجیے گا اس میں لفظ کیا ہونا چاہیے، کیا تھا؟ لڑائی کے ساتھ ساتھ مذاکرات بھی کرتا تھا، 4 بار مقتدرہ سے لڑا، اسٹیبلشمنٹ سے لڑا اور پھر صلح کرتا رہا۔ آج کل پھر اسٹیبلشمنٹ کا لاڈلا تھا مگر سازشوں کا مقابلہ نہ کر سکا، پہلی بار مؤثر بیانیہ نہ بنا سکا، لاڈلے اور ستیلے میں فرق کو بیان نہ کر سکا، خان کے مسئلے کا سیاسی حل تلاش نہ کر سکا۔ انتخابات میں سب سے اہم سوال یہ تھا کہ خان کا کیا کرنا ہے، وہ جواب دیتا تھا مقتدرہ سے پوچھو، اسٹیبلشمنٹ سے پوچھو، حالانکہ جواب ہونا چاہیے تھا کہ اس مسئلے کو حل میں کروں گا۔ لوگ اسے بھولا سمجھتے ہیں لیکن وہ بہت سیانا ہے، مگر اس بار غصے کی وجہ سے مار کھا گیا۔ غصے میں کیے گئے فیصلے درست نہیں ہوتے، مصالحت کی بات کرتا تو تحریک انصاف غیر متعلق ہو جاتی، معافی نہ دے کر اس نے پی ٹی آئی کو زندہ رکھنے میں مدد دی۔ اب وہ مریم اور شہباز کی سیاست میں سرپرستی کرے گا۔ ظاہر ہے اس وقت تو کہتے تھے ان کے ساتھ دہشت گردوں والا سلوک کرو، کے پی کے والوں تم بڑے جاہل ہو، تم بڑے بیوقوف ہو، تم نے عمران خان کو ووٹ دیا ہے۔ کے پی کے والوں نے کہا ذرا صبر کرو، وہ جو ایک چلتا نہیں ہے ذرا صبر کرو، وہ انہوں نے کہا ذرا صبر کرو، 8 فروری آنے دو۔ پھر کے پی کے نے ان کو ہی وہاں سے وہ ان کے دانت کھٹے کیے کہ منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے۔ قومی اسمبلی میں نمائندگی کرے گا لیکن اصل توجہ پنجاب پر دے گا تاکہ مریم کو مستقبل کا سیاسی چہرہ بنا سکے۔ میری رائے میں جس طرح انسان کی زندگی کے مختلف مراحل ہوتے ہیں، بچپن، جوانی، بڑھاپا اور موت، اسی طرح سیاسی جماعتوں پر بھی مختلف مراحل گزرتے ہیں۔ نون لیگ بھی بچپن سے جوانی میں آئی اور اب بڑھاپے کی طرف جا رہی ہے، اسے 4تھی بار مرکز میں اقتدار مل رہا ہے۔ بڑھاپے کی نشانی یہ ہوتی ہے کہ اس جماعت میں نئے لوگ بالخصوص نوجوان آنا بند ہو جاتے ہیں۔ بدقسمتی سے یہاں بیماری پیپلز پارٹی کو بھی لاحق ہے، یہی بیماری پیپلز پارٹی کو بھی لاحق ہے۔ بلاول بھٹو نوجوان ہونے کے باوجود پنجاب کی یوتھ کے لیے کشش نہیں بن سکے۔ دوسری طرف مسلم لیگ نون کی قیادت عرصہ دراز سے پرانے چہروں کے ساتھ سیاست کر رہی ہے، نوجوان قیادت کی طرف توجہ نہیں دی جا رہی، نیا ووٹ نون کی طرف نہیں آ رہا۔ خان بھی بوڑھا ہے مگر یوتھ اسی کی طرف مائل ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ اگر تو نون اور پیپلز پارٹی نے زندہ رہنا ہے تو نوجوانوں کو اپنی جماعت میں شامل کریں۔ برطانیہ میں ینگ کنزرویٹو اور ینگ لیبر بڑے متحرک ونگ ہیں، ان کو مثال بنا کر پاکستان کی سیاسی جماعتیں یوتھ ونگز کو متحرک کریں۔ وہ بے شک ذاتی عمرہ میں بیٹھ کر سیاست ہی کرے گا مگر وہ لاکھوں لوگ جو اسے اپنا لیڈر مانتے تھے، نواز شریف کو، یعنی نواز شریف بے شک ذاتی عمرہ میں بیٹھ کر سیاست کرے گا مگر وہ لاکھوں لوگ جو اسے لیڈر مانتے تھے مایوس ہو گئے ہیں۔ اسے چاہیے کہ جاتے جاتے کچھ ایسا کرے کہ پارٹی میں جان پڑ جائے۔ اب تو اس کی کوئی مجبوری بھی نہیں، اقتدار خود تو لینا نہیں، اب سچ بولے، پارٹی مفادات سے اوپر اٹھ کر قومی مفادات کی بات کرے، نفرت کو سلانے کی خاطر خان سے بھی بات چیت کرنے کا راستہ ہموار کرے۔ وہ پاکستان میں اس وقت سب سے زیادہ تجربہ کار سیاستدان ہیں، اپنے تجربے کا جادو چلا کر سیاست میں مفاہمت کی بنیاد رکھ جائے۔ بھائی عمران خان بات کرے گا تو یہ بات کرنے کی جرات کریں گے نا، عمران خان کیوں چوروں ڈاکوؤں لٹیروں سے بات کرے؟ اور جو مولانا صاحب سے بات ہو رہی ہے وہ اقتدار نہ ان کے ساتھ اقتدار میں شامل ہو رہے ہیں نہ ان کو اپنے اقتدار کے لیے شامل کر رہے ہیں۔ ایک جدوجہد ہے، لڑائی ہے، اور لڑائی میں یہی ہوتا ہے کہ جب آپ اتنے بڑے نظام سے لڑ رہے ہیں، کوئی اور بھی لڑ رہا ہے تو آپ اس کو اپنے ساتھ ملاتے ہیں کہ تم بھی ہو، تم بھی ہو، تم بھی ہو، آپ سب کو ساتھ ملاتے ہیں۔ ان کو مثال بنا کر پاکستان کی سیاسی جماعتیں یوتھ ونگز کو متحرک کریں۔ وہ بے شک ذاتی عمرہ میں بیٹھ کر سیاست ہی کرے گا مگر وہ لاکھوں لوگ جو اسے اپنا لیڈر مانتے تھے، نواز شریف کو، یعنی نواز شریف بے شک ذاتی عمرہ میں بیٹھ کر سیاست کرے گا مگر وہ لاکھوں لوگ جو اسے لیڈر مانتے تھے مایوس ہو گئے ہیں۔ اسے چاہیے کہ جاتے جاتے کچھ ایسا کرے کہ پارٹی میں جان پڑ جائے۔ اب تو اس کی کوئی مجبوری بھی نہیں، اقتدار خود تو لینا نہیں، اب سچ بولے، پارٹی مفادات سے اوپر اٹھ کر قومی مفادات کی بات کرے، نفرت کو سلانے کی خاطر خان سے بھی بات چیت کرنے کا راستہ ہموار کرے۔ وہ پاکستان میں اس وقت سب سے زیادہ تجربہ کار سیاستدان ہیں، اپنے تجربے کا جادو چلا کر سیاست میں مفاہمت کی بنیاد رکھ جائے۔
بھائی عمران خان بات کرے گا تو یہ بات کرنے کی جرات کریں گے نا. عمران خان کیوں چوروں ڈاکوؤں لٹیروں سے بات کرے؟ اور جو مولانا صاحب سے بات ہو رہی ہے وہ اقتدار نہ ان کے ساتھ اقتدار میں شامل ہو رہے ہیں نہ ان کو اپنے اقتدار کے لیے شامل کر رہے ہیں. ایک جدوجہد ہے, لڑائی ہے, اور لڑائی میں یہی ہوتا ہے کہ جب آپ اتنے بڑے نظام سے لڑ رہے ہیں, کوئی اور بھی لڑ رہا ہے تو آپ اس کو اپنے ساتھ ملاتے ہیں کہ تم بھی ہو تم بھی ہو تم بھی ہو, آپ سب کو ساتھ ملاتے ہیں. تو یہ تو ایک حکمت عملی ہوتی ہے لڑائی کی. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.